ان کلمات کے معانی پر غور کرنے اور ان کے فضائل پر غور کرنے کا ایک قصہ ہے وہ پچھلے درس میں ہم نے آپ کے سامنے نہیں رکھا یہ 1925 کی بات ہے 1425 کی 1425 کی بات ہے ایک بار توڑیا کے ذریعے میں حج پر گیا ہوا تھا اس سال اب چونکہ مدت زیادہ تھی ابھی ہادیوں کا ہجوم کم تھا اس لیے کہ 20 ذی القعدہ جب اس کے قریب میں چلا گیا تھا تو حرم شریف میں بیٹھنے کی جگہ کافی مل جایا کرتی تھی تو خصوصی طور پر میں کوشش کرتا تھا حالانکہ 4-5 کلومیٹر سے آنا پڑتا تھا کوشش یہ ہوتی تھی کہ فجر کی نماز میں ضرور وہاں پر ادا کروں اور فجر کی نماز کے بعد کچھ دیر ذکر اذکار میں مشغول رہے اور جب سورج طلوع ہو تو 2 رکعت نفل پڑھ کر کے واپس آئیں تو کبھی کبھار اس وقت میں سورج طلوع کے بعد میں صلاۃ التسبیح پڑھا کرتا تھا صلاۃ التسبیح جس کے حدیث کے سلسلے میں بڑی مشہور حدیث ہے صلاۃ التسبیح کی اہل علم کا کچھ اس سلسلے میں اختلاف ہے بعض علماء کہتے ہیں کہ وہ حدیث صحیح نہیں ہے اور بعض علماء کہتے ہیں کہ وہ حدیث صحیح ہے ہمارے ہندوستان پاکستان کے عام طور پر علماء اہل حدیث اس حدیث کی صحت کو قبول کرتے ہیں اور یہاں کے عمومی طور پر علماء اس حدیث کی صحت کو قبول نہیں کرتے علی کل حال یہ اہل علم حضرت کے ایک اختلافی مسئلہ ہے اس جو اس پر مطمئن ہے میرا جہاں تک اپنا تعلق تھا اس حدیث کی صحت پر مجھے اطمینان اس لیے وہ کبھی کبھار برابر تو نہیں پڑھ جاتے لیکن پڑھ لیا کرتا تو چونکہ صلاۃ التسبیح کے اندر اسے صلاۃ التسبیح کہا کیوں جاتا ہے اس لیے کہ ایک رکعت میں یہ کلمات سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر 70 بار دہرائے جاتے ہیں کتنے 70 بار ایک رکعت میں تو میں سوچنے لگا کہ آخر ان کلمات کے اندر کیا خوبی ہے ان کلمات کی آخر اتنی اہمیت دی گئی ہے کہ ایک رکعت میں کتنی بار پڑھنا ہے 70 بار قیام میں ہے تو آپ 15 بار پڑھیں رکوع میں ہے سجدے میں ہے سجدے دونوں سجدے کے درمیان میں ہے رکوع سے اٹھے ہیں تو آپ کو کتنی بار پڑھنی ہے 10-10 بار آخر اس کا مطلب یہ ہے کہ معنی کے لحاظ سے ان کلمات کے اندر کچھ خوبی ضرور ہے کہ ان کلمات کو بار بار ایک نماز میں دہرانے کا حکم ہے اور اس کی اتنی اہمیت اور فضیلت ہے تو اصل میں ساتھیوں یہ سبب بنا تھا اس درس کے تیار کرنے اور اس پر غور کرنے تو جب میں اس پر غور کرنے لگا تو اس کے فضائل مجھے 12-13-15 سے زیادہ ملے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی فضیلتیں بیان کی پھر اور یہ طرح پیدا ہوئی کہ طرح دیکھیں آخر ان کلمات کے اندر معنی کے لحاظ سے کیا خوبی ہے اور ایک دوسرے کے ساتھ ان کا کیا تعلق ہے کہ سبحان اللہ اس کے بعد کیا ہے الحمدللہ کیوں سبحان اللہ کے بعد اللہ اکبر کیا نہیں آیا سبحان اللہ ہی سے نہیں بلکہ الحمدللہ سے یہ کلمات کیوں نہیں شروع ہوئے ہے سوچنے کی بات ہے نا سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ ترتیب آخر کیوں رکھی گئی اور آخر ان کلمات کے اندر معنی کے لحاظ سے کیا خوبی ہے ساتھیوں ظاہر بات ہے مجھ جیسا چھوٹا علم والا شخص ان کلمات کے حقیقی خوبیوں اور معنی کے لحاظ سے اس میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوبیاں رکھ دی ہیں وہ نہیں بیان کر سکتا لیکن آسان سے لفظ میں کچھ باتیں میں آپ کے سامنے ایسے رکھنا چاہوں گا کہ اگر آپ سمجھنے کی کوشش کیے تو بات سمجھ میں آ جائے گی دیکھیے پہلا لفظ جو اس سلسلے میں ہے وہ کیا ہے سبحان اللہ ہر آدمی سے یاد رکھتا ہے لیکن سبحان اللہ مدرہ اور غور کریں تو
تو قرآن مجید میں یہ لفظ 80 سے زائد بار مستعمل ہوا ہے پورے قرآن میں یہ لفظ ہے سبحان اللہ اور اس کے مشتقات کتنی بار ہیں 80 سے زائد بار ذرا آپ سوچیں آپ کہیں پر یہ فعل امر کے ساتھ ہے یعنی ہمیں اور آپ کو یہ حکم دیا جا رہا ہے کہ ہم سبحان اللہ کہیں يا ايها الذين امنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكره واصيلا اي ایمان والو اللہ تعالی کا کثرت سے ذکر کرو تو برابر اللہ تعالی کو یاد کرو اور صبح و شام سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھتے ہو کہیں پر یہ الفاظ ماضی کے صیغے کے ساتھ ہے سبح لله ما في السماوات والارض آسمان اور زمین اور اس کے درمیان کی ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالی کی تسبیح بیان کرتی ہیں سبحان اللہ پڑھتی ہیں صرف انسان نہیں حتیٰ کہ یہ میز بھی اور یہ لاؤڈ سپیکر بھی اور یہ بناوٹی پھول پتے بھی اللہ تبارک و تعالی کی وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ یہ مضارع کے صیغے کے ساتھ آیا کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان نہ کرتی ہو وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ لیکن تم ان کی تسبیح کو نہ سنتے ہو نہ سمجھتے ہو ہے نا کہیں پر مصدر کا صیغہ ہے سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اور تسبیح کی فضیلت کے لیے یہی کیا کم ہے صرف ایک حدیث ساتھیوں ایک حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو مخاطب کر کے فرمایا صحیح مسلم شریف میں حضرت سعد بن ابی وقاص کی روایت کس کتاب میں ہے ساتھیوں جی صحیح مسلم شریف یعنی حدیث کیا ہے صحیح ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام کو مخاطب کر کے فرمایا کہ اے لوگو اَيَعْجِزُ أَحَدُكُمْ أَنْ يَكْسِبَ كُلَّ يَوْمٍ أَلْفَ حَسَنَةً اے لوگو کیا تم اس سے عاجز ہو اتنے کاہل ہو کہ تم روز آنا ہزار نیکی بھی اکٹھا نہیں کر سکتے ہزار نیکیاں بھی کما نہیں سکتے ہزار نیکی بھی اپنے نعمہ اعمال میں جمع نہیں کر سکتے صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو بہت بڑی چیز ہے ہم کیسے اتنا نیکیاں حاصل کر سکتے کس طریقے سے ہم ہزار نیکیاں ایک دن میں حاصل کریں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم 100 بار سبحان اللہ پڑھ لو کتنا 100 بار سبحان اللہ پڑھ لو گے ساتھیوں کوئی مشکل کام ہے جی لیکن یہ بھی سوچیں کل سے پڑھیں کہ نہیں پڑھیں جی انشاءاللہ ورنہ مجھے سنانا نہیں ہے آپ لوگوں کو اپنا گانا نہیں سنانا ہے آپ کو کہ جیسے گانا سنیں اور اس پر کچھ عمل کرنا ہے یا عمل نہیں کرنا اس کو چھوڑ دیجیے لیکن یہی مقصد ہے کہ ہم اور آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فرمان سے عبرت نصیحت حاصل کریں ہم اور آپ اس پر عمل کرنے کوشش کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا روز آنا تم 100 بار سبحان اللہ پڑھ لیا کرو تو اللہ تبارک و تعالی تمہارے نعمہ اعمال میں 1000 نیکیاں لکھے گا یا تمہارے 1000 گناہ مٹا دے گا تو تسبیح کے ساتھ جو سبحان اللہ کی فضیلت کے لیے یہی کیا کم ہے تو میں اس کی فضیلت بھی نہیں بیان کرنے جا رہا ہوں آپ کے سامنے میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آخر اس کا معنی کیا ہے دیکھیے سبحا کے معنی عربی زبان میں جو اصل معنی اس کا ہے دور چلے جانا سبح تو فی الارض یعنی زمین میں میں دور نکل گیا زمین میں میں دور نکل گیا اسی سے سبحا یسبحو مسبح بنا ہوا ہے یعنی تیرنے کی جگہ تیرنے کی جگہ
आदमी जब पानी पर तैरते तैरते दूर निकल जाए तो उसी को कहते हैं कि सबहत फिल मा, यह है असल माना उसका, यह असल माना है। گویا جب ہم یہ کہتے ہیں کہ سبحان اللہ تو گویا اللہ تبارک و تعالی کی ذات سے ہر قسم کی عیب اور ہر قسم کی برائی کو دور اور بہت دور گویا کی رکھتے ہیں، یہ ہے معنی سبحان اللہ۔ آرہی بس میں ہم نے جب سبحان اللہ کہا تو گویا ہم نے یہ کہا کہ ہمارا رب، ہمارا خالق، ہمارا معبود، ہمارا پروردگار برائیوں سے، نقص سے، عیب سے، ہر قسم کی کمی سے، ظلم سے دور اور بہت دور ہے، یعنی کمی اسے چھو کر کے نہیں گئی، کمی اسے، نقص اس کے قریب نہیں ہے، عیب سے اس کا دور کا بھی تعلق نہیں، عیب سے اس کا دور کا بھی تعلق نہیں ہے۔ تو گویا ساتھیوں سبحان اللہ کا مفہوم اور مدعا کیا ہے، اس کا خلاصہ کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کو اس کے مثیل سے، اس لیے کہ اگر اس جیسا کوئی ہو گیا تو یہ بھی اللہ تعالی کا ایک نقص ہے کہ وہ اپنے کو اکیلے نہیں بنا سکتا۔ ذرا غور کریں، اگر اس جیسا کوئی ہو گیا، اس کے مد مقابل کوئی آ گیا، یعنی جو کام وہ کرنا چاہے اسے نہ کرنے دے، کسی کو اگر مارنا چاہے تو کوئی ایسی ذات ہو جو اللہ تعالیٰ کو مارنے نہ دے۔ جیسا قصہ بیان کیا جاتا ہے نا کہ ملک الموت آئے اور ایک گاؤں کے اندر ایک محلے میں 18 آدمیوں کی روح قبض کر کے لے جا رہے تھے، اس میں سے ایک بڑھیا کا بچہ بھی تھا، اور وہ بڑھیا شیخ عبد القیر قاضی گیلانی کی مرید تھی۔ وہ کس کے پاس پہنچ گئی؟ جی شیخ عبد القیر گیلانی کے پاس، اور اس نے شکایت کیا کہ میرا ایک ہی اکلوتا بیٹا تھا، نوجوان تھا، میری زندگی کا وہی سہارا تھا، لیکن وہ اس کو کا انتقال ہو گیا۔ تو شیخ صاحب نے کیا کیا؟ جی کیا کیا؟ بڑے اوپر اور آگے گئے، ملک الموت آسمان کے قریب پہنچ رہے تھے کہ زنبیل ان سے چھین لیا اور جو 18 لوگوں کی روحیں لے جانا سارے کتاروں کو زمین میں پھینک دیا، اور سارے زندہ ہو گئے۔ نہیں، اللہ تعالی کو اس سے بھی پاک کیا جائے کہ اس کا کوئی مد مقابل، کہ جو کرنا چاہے وہ کرنے نہ دے۔ تو اللہ تبارک و تعالی کا مثیل، شبیہ، مد مقابل، اس جیسا، ان تمام سے اللہ تعالیٰ کو کیا کیا جائے؟ پاک کیا جائے۔ ساتھیو اختصار کے ساتھ یہی معنی ہے سبحان اللہ۔ اسی لیے یہاں پر اہل علم بھی موجود ہیں، وہ جانتے ہوں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالی کی ذات کی تسبیح اپنے قول اور عمل سے جیسے آپ نے بیان کی ہے کسی اور نے بیان نہیں کی۔ آپ کے سامنے جب بھی کوئی ایسا واقعہ پیش آتا جس سے اللہ تبارک و تعالی کے اندر کسی نقص کا پہلو نکلتا تو آپ کیا سب کہتے تھے ہمیشہ؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ہے نا صحیح مجھے؟ مثال کے طور پر مسند احمد میں اور سنہ ابن ابی عاصم کے اندر عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ، اور الفاظ کے کچھ ہیر پھیر کے ساتھ، یہ حدیث بخاری اور مسلم کے اندر بھی ہے، الفاظ کے کچھ ہیر پھیر کے ساتھ، کہ ایک یہودی عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتا ہے اور کہتا ہے کہ یا محمد، یا ابا القاسم، کیا آپ تک بھی یہ علم پہنچا ہے؟ آپ کے پاس بھی یہ علم آیا ہے جو ہماری کتابوں میں ہے؟ کہا کیا ہے؟ کہا قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی تمام مخلوق کو اپنی ایک انگلی پر رکھے گا۔ ساتھیوں، لوگوں سے ملنگا ہے اللہ تعالی کی انگلی طرف
کو میں نہیں بیان کر رہا ہوں، اللہ کی انگلی کو مثال سے نہیں بیان کیا سکتا، لیکن صرف شمار کرانے کے لیے میں کہہ رہا ہوں آپ کو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ساری مخلوق کو اپنی ایک انگلی پر رکھے گا، آسمان کو اپنی دوسری انگلی پر رکھے گا، زمین کو اپنی تیسری انگلی پر رکھے گا، درختوں کو اپنی چوتھی انگلی پر رکھے گا، اور ساری مٹی کو اللہ تعالیٰ اپنی پانچویں انگلی پر رکھے گا اور کہے گا انا الملک انا الدیان. ذرا سوچیں اللہ کی قدرت پر ذرا غور کریں، یہاں زمین میں کتنے پہاڑ پتھر ہیں آپ ذرا دیکھیں، کتنے درخت ہیں آپ زمین کے اندر دیکھ لیں، ہے کوئی دار جو اپنے انگلی پر نہیں اپنے ہاتھ میں اٹھا لے؟ ہے کوئی دار؟ صرف ایک دار ہے اللہ تعالیٰ کہ ہاتھ پر نہیں بلکہ اپنی انگلی میں ایک اٹھا لے. اس نے پانچ چیزوں کا ذکر کیا، تمام مخلوق کا، آسمان کا، زمین کا اور مٹی کا اور دنیا کے تمام درختوں کا، کہا کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کو اپنی انگلی پر اٹھائے گا. یہ کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا دیے، اور مسکرائے نہیں بلکہ ہنس دیے، اور اتنے زور سے ہنسے کہ آپ کے ڈاڑھ کے دانت بھی ظاہر ہو گئے، حالانکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نادر ہی کبھی مسکرا ہنسا کرتے تھے، آپ کی عمومی طور پر آپ کا ہنسنا صرف مسکرانا ہوا کرتا، آپ منہ کھول کر کے نادر ہی، شاید تمام حدیثوں کو جمع کیا جائے کہ آپ نے دانت کھول کر کے ہنسا ہے تو شاید ایک ہاتھ کی انگلی کے برابر ہوگا، ورنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا عام ہنسنا کیسے ہوتا تھا؟ آپ مسکراتے تھے. لیکن یہ سن کر کے آپ اتنے زور سے ہنسے کہ حتی بدت نواجدہ، یہاں تک کہ آپ کے ڈاڑ کے دانت بھی ظاہر ہو گئے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ وما قدر اللہ حق قدره، وما قدر اللہ حق قدره، والارض جميعا قبضته يوم القيامه والسماوات مطويات بيمينه سبحانه. کیا فرمایا آپ نے؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. کہا ان بیوقوفوں کو دیکھو، تعجب ہے ان کی عقل کے اوپر. یہ ہے اصل نقطہ، افسوس ہے اور تعجب ہے ان کی عقل کے اوپر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اتنی قدرت مانتے ہیں، اتنی قدرت کا اعتراف کرتے ہیں، اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ مجبوروں اور غیروں کو شریک ٹھہراتے ہیں. سنن ابو داؤد میں حضرت متعب ابن عدی سے ایک حدیث مروی ہے، وہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک اعرابی آتا ہے، ایک دیہاتی، اور کہتا ہے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جانوں پر بن آئی ہے، یعنی جان نکلنے والی ہے، اور کیا ضاعت العیال، اہل و عیال ہلاک ہو رہے ہیں، وَنَحَقَتِ الْأَمْوَالِ، مال اور دولت سارے تباہ اور برباد ہو رہے ہیں، جانور مر رہے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ سخت خشک سالی ہے. لہذا آپ سے گزارش ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالی سے بارش کے لیے دعا کیجئے. اور اس نے ایک بڑی عظیم بات کہی، اس نے کہا کہ ہم آپ کو اللہ کے حضور سفارشی بناتے ہیں اور اللہ تعالی کو آپ کے حضور سفارشی بناتے ہیں. یہ لفظ سننے تھے کہ آپ نے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اور اتنی دیر تک آپ سبحان اللہ کہتے رہے کہ صحابہ کرام نے اسے اس پریشانی کو آپ کے چہرے پر محسوس کیا کہ آپ اس لفظ سے کہ اللہ کو آپ کا سفارشی بناتے ہیں آپ اس پر پریشان ہو گئے. اس کے بعد آپ نے کہا کہ وہ حق تیرا پورا ہو، تو سوچ کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے سب لوگ گزارش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کسی سے گزارش، اللہ کی ذات اس سے بہت عظیم ہے وہ کسی سے سفارش کرے، وہ قادر مطلق ہے، وہ حاکم مطلق ہے.
اس کا حکم سب کے اوپر نافذ ہے اور کسی کا حکم اس کے اوپر چلنے والا نہیں ہے. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی عظمت بیان کی کہ اللہ کے بندے تجھے معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کیا ہے. اللہ تبارک و تعالی اپنے عرش کے اوپر ہے اور اس کا عرش کتنا بڑا ہے معلوم؟ کہا اس کا عرش ساتوں آسمانوں اور ساتوں زمینوں کو اسی طریقے سے گھیرے ہوئے ہے جیسے سوار کے اوپر گویا پالان ہے وہ اس کو گھیر لیا. یعنی ساتوں آسمان اور ساتوں زمین عرش کے مقابلے میں ایک بڑے صحرا کے اندر ایک گول دائرے کی طریقے سے بھی اتنا بڑا اس کا عرش ہے. اور اللہ تبارک و تعالی اپنے عرش کے اوپر ہے تو وہ عرش نبی اللہ تبارک و تعالی کے وزن کے وجہ سے یعنی سوچا اتنا بڑا عرش ہے آسمان اور زمین سے ہزاروں گنا بڑا ہے. اس کے باوجود جب اللہ تعالی عرش کے اوپر ہے تو اسی طریقے سے چرچرا رہا ہے جس طریقے سے کوئی وزنی آدمی کسی لکڑی کے تخت کے اوپر بیٹھتا ہے. کہا یہ ہے اللہ تعالیٰ اتنا عظیم. تو کہنے کا مطلب کہ جب بھی کوئی ایسی چیز ظاہر ہوتی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ کسی قسم کی بے ادبی ہوتی تھی اللہ کے شان میں کسی قسم کی گستاخی ہوتی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ کیا کہتے تھے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ بتانے کے لیے کہ ہمارا رب ہر قسم کے عیب و نقص سے بہت دور ہے اور بہت پاک ہے. یہ مانا ہے ساتھیو سبحان اللہ. آج سنیں گے سنیں گے دوسرا لفظ کیا ہے سبحان اللہ کے بعد؟ جی الحمدللہ. اور آپ جانتے ہیں کہ قرآن مجید میں الحمدللہ کتنی بار آیا ہے. الحمدللہ کی فضیلت کے لیے یہی کیا کم ہے کہ قرآن مجید کی پہلی سورت کس سے شروع ہو رہی ہے؟ الحمدللہ. اگر اس سورت کو آپ نہ پڑھیے تو آپ کی نماز پورا قرآن پڑھنے جائیے آپ الف لام میم ذالک کتاب لا ریب فیہ سے والناس تک پڑھنے جائیے. اگر اس سورت کو آپ نہ پڑھیں تو آپ کی نماز ہوگی؟ نہیں ہوگی. تو الحمدللہ کے افضل ہونے کے لیے یہی کیا کم ہے. لیکن ساتھیو حمد کا معنی کیا ہے؟ جی حمد کا معنی یہ ہے کہ کسی کی ذات میں اس کی اپنی ذاتی خوبی جو ہے کسی کی دی ہوئی نہیں ہے کسی کی ذاتی خوبی پر محبت اور تعظیم کے جذبے سے جس کی تعریف کی جائے یہی چیز حمد ہوتی ہے. اسی لیے آپ غور کریں حمد کسی اور کی نہیں کی جا سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ کسی کی تعریف کسی کی صفات اور خوبیاں اس کی اپنی ذاتی کس کی ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی دی. ساری کی ساری خوبیاں کس کی دی ہوئی ہیں؟ اللہ تعالیٰ کی. اسی لیے علماء اور اہل لغت کہتے ہیں کہ حمد کا لفظ سے یہ کہتے ہیں کہ ہم نے مدح تو فلان فلان کی ہم نے تعریف کی ہے لیکن یہ نہیں کہتے کہ حمد تو فلان. حتیٰ کی اللہ تبارک و تعالی کے بعد ہمارے اور آپ کے نزدیک سب سے عظیم ذات اور شخصیت کون سی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کے بارے میں نہیں تھے کہ حمد تو رسول حالانکہ آپ کا نام ہی محمد ہے کہ نہیں ہے؟ آپ کا نام ہی محمد ہے آپ کا نام ہی احمد ہے. اللہ تعالی نے اپنے نام سے آپ کا نام بنایا اور یہ کسی انسان نے نہیں رکھا ہے آپ کا نام اللہ تعالیٰ ہی نے رکھا. یاتی من بعد اسمہ احمد میرے بعد ایک نبی آئے گا جس کا نام کیا ہوگا؟ احمد ہوگا. گویا آپ کی پیدائش سے پہلے صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو سینکڑوں سال پہلے اللہ تعالیٰ نے آپ کا نام احمد رکھ دیا ہے. اس کے باوجود لفظ حمد سے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ حمد تو رسول اللہ. کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ظاہری اور باطنی ساری خوبیاں تھیں اتنی خوبیاں تھیں کہ وہ خوبی کسی اور انسان کے اندر نہیں پائی
لیکن یہ خوبیاں دی ہوئی کس کی تھی سارے جی اللہ تعالیٰ کی تھی لہذا حمد کے ذریعے سے صرف کس کی تعریف کی جائے گی اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَهُوَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُو لَهُ الْحَمْدُ فِي الْأُولَى وَالْآخِرَةِ وَلَهُ الْحُكْمُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ وَهُوَ اللَّهُ وہ ہے اللہ لا الہ الا ہو اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے له الحمد حمد اسی کے لیے اور کسی کی حمد نہیں کی جا سکتی صرف دنیا ہی میں نہیں بلکہ دنیا اور آخرت میں له الحمد فی الاولی والآخرہ اول حمد اسی کی ہے آخر حمد اسی کی ہے هو الاول والآخر والظاہر والباطن هو بكل شيء ہے بس ایک نہیں صحیح تو عرض کرنے کا مقصد کہ ہر قسم کی حمد کس کی ہونی چاہیے اسی لیے ساتھیوں اللہ تعالیٰ کی ہمارے اور آپ کے اوپر ایک مہربانی ہے کہ اگر ہم چاہیں تو اللہ تعالیٰ کی حمد جیسے ہونی چاہیے ایسی نہیں حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ خود اعتراف ہے سجدے کے اندر آپ سجدے کے اندر آپ ماں عائشہ بیان فرماتی ہے کہ ایک بار میں نے دیکھا کہ اللہ کے رسول ہمارے بغل میں بستر پر نہیں ہے میں اٹھی اور آپ کو تلاش کرنے لگی کہیں آپ جو ہے کسی اور یہاں تو نہیں چلے گئے ہیں ظاہر بات شیطان وسوسے ڈالتا ہے میں باہر نکلی تو مجھے کچھ آواز آئی کہ مسجد میں کوئی آدمی کچھ پڑھ رہا ہے میں سمجھ گئی کون ہے یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے تو میں چونکہ اندھیرا تھا ہاتھ سے چھوتے چھوتے آگے جاتی ہوں تو میرا ہاتھ آپ کے دونوں پیر پر پڑتا ہے آپ سجدے میں تھے اور یہ دعا پڑھ رہے تھے اللہم جی انی اعوذ برضاک من سخطک وبمعافاتک من عقوبتک اللهم بك منك لا احصي ثناء عليك انت كما اثنيت على نفسي اے اللہ تعالی میں تیری تعریف کا حق ادا نہیں کر سکتا تو ہی سب سے بہتر اپنی تعریف کرنے والا ہے لیکن ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تبارک و تعالی کی حمد اور تعریف کریں کیوں اس لیے کہ ہمیں جتنی نعمتیں ملی ہوئی ہیں چاہے ہمیں دین کی نعمت ملی ہے دنیا کی نعمت ملی ہے شکل و صورت کی نعمت ملی ہے یا اخلاق اور کردار کی نعمت ملی ہے کس کی طرف سے ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے اسی لیے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بندے کے اوپر اللہ تعالیٰ کوئی نعمت کرتا ہے اور اس نعمت پر اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرتا ہے اس نعمت پر اللہ تعالیٰ کی وہ حمد بیان کرتا ہے تو وہ حمد بیان کرنا اللہ کے نزدیک اس کی نعمت سے بہتر ہوا کرتا ہے کہ میرا بندہ مجھے یاد تو کر رہا ہے کہ یہ نعمت جو اس کو ملی ہے اس کی اپنی نہیں اسی لیے اگر آپ دیکھیں ساتھیوں قرآن مجید میں جن سورتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر ہے وہ سورتیں عام طور پر لفظ حمد سے شروع ہوئی سورہ کہف کو دیکھ لیجیے الحمدللہ شروع ہے نا سورہ فاطر کو دیکھ لیجیے وہ بھی الحمدللہ فاطر السماوات والارض آپ پڑھتے جائیے اس میں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر میں اس تفسیر طرف نہیں جانا چاہتا اب ہم یہ دیکھیں کہ آخر سبحان اللہ اور الحمدللہ کا آپس میں تعلق کہاں ہے یہ کثرت سے ایک جگہ پائے جاتے ہیں آپ دیکھیں اگر آپ دیکھیں تو یہ دونوں لفظ کیا ہیں کثرت سے ایک جگہ پائے جاتے ہیں مثال کے طور پر رکوع کی دعا کیا سجدے کی دعا رکوع اور سجدے کی دعا کیا ہے سبحانک اللہم و بحمد اب نماز شروع کرتے ہیں تو کہاں سے شروع کرتے ہیں ساتھیوں سبحانک و بحمد کیا وَتَبَارَكَ سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ سُبْحَانَ بھی اور بِحَمْدِ فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے
جو ہمیں اور آپ کو وصیت کی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج پر تشریف لے گئے تھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اے محمد اپنی امت کو میرا سلام پہنچا دینا اور ان سے کہنا کہ جنت کی زمین کیا ہے بڑی زرخیز ہے اور میدان بالکل صاف ہے اس میں کسی چیز کی روپائی اور کھیتی نہیں ہے لیکن اس میں کھیتی کس چیز کی ہوگی سبحان اللہ و بحمدہ کس کی ہوگی سبحان اللہ و بحمدہ ساتھیو اگر آپ غور کریں یہ دونوں لفظ کثرت سے ایک جگہ وارد ہیں صحیح بخاری شریف صحیح مسلم شریف کی وہ حدیث جو حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا کلمتانی جی یاد ہے حبیبتانی الی الرحمن خفیفتانی علی اللسان ثقیلتانی فی المیزان جی اس کے بعد کیا ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم دو کلمے زبان پر بڑے آسان ہیں ترازو میں بڑے وزنی ہیں رحمان کو بڑے پیارے ہیں وہ کیا ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حدیث صحیح مسلم شریف میں ہے کہ جو شخص صبح کے وقت ساتھیو یہ جان بوجھ کر کے میں اس کا ذکر کر رہا ہوں کہ اس کا ہمیں اہتمام کرنا بھی اور مشکل نہیں ہے جو شخص صبح کے وقت 100 بار سبحان اللہ و بحمدہ پڑھ لے گا جی کیا پڑھ لے گا سبحان اللہ یعنی سبحان بھی ہونا چاہیے اور حمد بھی جو شخص صبح کو 100 بار سبحان اللہ و بحمدہ پڑھ لے گا اور شام کو سبحان اللہ و بحمدہ 100 بار پڑھ لے گا تو اس کے تمام گناہ معاف کر دیے جائیں گے خواہ وہ سمندر کے جھاگ سے بھی زیادہ کروں کتنی بار ساتھیو 100 بار 200 بار ہے اور میں آپ لوگوں سے کہہ دوں گی کہ پڑھنے میں 5 منٹ سے زیادہ آپ لوگوں کو دونوں کو ملا کر کے نہیں لے گئے کتنی نیکیاں آپ جمع کر سکتے ہیں کتنی نیکیاں جمع تو اس قسم کی بہت سی باتیں ہیں میں ان کی طرف نہیں جانا چاہتا لیکن یہ کہنے کا مطلب کہ آخری یہ دونوں کلمے ایک ساتھ کیوں آ رہے ہیں ساتھیو اس کی وجہ ہے یہ بتائیے تعریف اس کی جائے جس میں عیب ہو تو یہ کون سا کمال جب ہم نے سبحان اللہ کہہ کر کے اللہ تبارک و تعالی کو ہر قسم کے عیب سے پاک کر دیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری ہر قسم کی تعریف کے لائق کون ہے اللہ تعالیٰ کوئی دوسری ذات ساتھیوں بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے آج ہمارے یہاں جلسوں میں نعتیں تو پڑھی جاتی ہیں لیکن حمد ہے بات صحیح نہیں صحیح ہوتا کہ نہیں ہوتا نعتیں تو پڑھی جاتی ہیں بلکہ ایک بار میں یہ سوچ کر کے ایک شاعر کی کتاب دیکھ رہا تھا اس میں اللہ پوری جتنے 300 سے زائد صفحے کتاب کے ہیں اللہ تعالیٰ کی حمد میں صرف ایک قصیدہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت میں 20 قصیدے آخر 20 بلکہ 20 سے زائد ہزاروں قصیدے کا حقدار کون ہے سب سے زیادہ کون ہے ساتھی اللہ تعالی یہ سوچنے کی بات ہے آج ہمارے یہاں تقریر ہوتی ہے ذرا دیکھیں اللہ تبارک و تعالی کی عظمت اس کی قدرت اس کی بڑائی سے متعلق کتنی تقریریں آپ لوگوں نے سنی ہیں الا ماشاء اللہ لیکن ولیوں کی کرامت سے متعلق جی اس کا ہے بس صحیح نہیں صحیح یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ سوئے در ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی حق طرف ہی ہے کہ جو چیز اللہ کے لیے سب سے زیادہ ہونی چاہیے وہ کس کے لیے ہو رہی ہے غیر اللہ کے لیے ہو رہی ہے تو سبحان اللہ ہمارا رب ہر قسم کے عیب سے پاک ہے لہذا ہر قسم کی تعریف کے لائق بھی کون ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہے دونوں مناسبت ہے کہ مناسبت نہیں ساتھی اسی لیے یہ دو کلمے آپ دیکھیں گے کثرت سے ایک ساتھ جو ہے آپ کو ملیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ سب سے پیارے کلمے کون سے ہیں آپ نے فرمایا وہ کلمے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے
فرشتوں کے لیے پسند کیا ہے وہ کیا ہے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم ساتھیو آگے چلتے ہیں تیسرا لفظ کیا ہے ساتھیو اس میں سبحان اللہ والحمد لله لوگ کہتے ہیں جلدی درس ختم ہو جائے آگے بڑھتے جا رہے ہیں جی کون سا کلمہ ہے تیسرا لا الہ الا اللہ کون سا کلمہ ہے ساتھیو لا الہ الا اللہ افضل الذکر لا الہ الا اللہ یہ وہ کلمہ ہے ساتھیو کہ بغیر اس کلمے کے پڑھے ہوئے جنت کا دروازہ کھلنے والا نہیں ہے بات صحیح نہیں صحیح اس کلمے کے فضائل بہت زیادہ ہیں میں ان فضائل کو آپ کے سامنے ابھی نہیں رکھ سکتا اس لیے اس کے لیے ایک مستقل مجلس چاہیے اس کلمے کے فضائل کے لیے اس کلمے کے فضائل میں یہی کیا کم ہے کہ جو شخص اس کلمے کا اہتمام کر لے گا اس کے درمیان اور جنت کے درمیان کوئی چیز حائل ہونے والی نہیں ہے اللہ تعالیٰ اس کے اوپر جہنم کی آگ کو حرام قرار دے گا جو اخلاص کے ساتھ یہ کلمہ پڑھے گا اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ صحیح بخاری شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے انہوں نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سا خوش نصیب شخص ہے ساتھیو اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو خوش نصیب بنا دیں تمام لوگ اس میں شامل کریں انہوں نے سوال کیا وہ کون سا خوش نصیب شخص ہے جو قیامت کے دن آپ کی شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار ہو دن قیامت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار ہوگا وہ کون سا شخص ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے ابو ہریرہ میں سمجھتا تھا کہ یہ سوال تمہارے علاوہ اور کوئی نہیں کرے گا اس لیے کہ علم سیکھنے کے تم بڑے حریص اور خواہش مند ہو سن لو جو شخص دل کے گہرائی سے خلوص نیت کے ساتھ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھ لے گا وہی میری شفاعت کا سب سے زیادہ حقدار ساتھیو اور آپ جانتے ہیں سارے زمین کے پتھروں کو سارے زمین کے پہاڑوں کو سارے زمین کے درختوں کو سارے آسمانوں کو ترازو کے ایک پلے میں رکھا جائے اور کلمہ لا الہ الا اللہ کو ترازو کے ایک پلے میں رکھا جائے کون بھاری ہوگا ساتھیو لا الہ الا اللہ اس کلمے پر ایمان لانے اس کلمے کا اقرار کرنے سے پہلے پہلے انسان جتنا بھی گناہ کر جائے اگر اللہ کے رضا کے لیے اللہ کے خوف سے اور اللہ کے ڈر سے اس کلمے کو اگر پڑھ لے انسان تو اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں اور یہ ساری چیز حدیثوں کے اندر موجود ہے وہ تفصیلیں آپ کے سامنے رکھنا چاہیے تو یہ کلمہ لا الہ الا اللہ بڑا اہم ہے لیکن بڑی مشکل ہے کہ ہمارے بھائیوں نے اس کلمے کے معنی کو سمجھا نہیں ہے دہراتے رہے بلکہ ساتھیوں آج ہندوؤں کے وید میں بھی یہ کلمہ ہے جس کو وہ دہراتے ہیں لیکن یہ کلمہ ان کے لیے مفید ہوگا کیوں اس لیے کہ انہوں نے اس کلمے کے معنی اور مفہوم کو نہیں سمجھا ہے اور نہ ان کس کے مقتضا کے مطابق انہوں نے عمل کیا ہے ساتھیو یہ کلمہ دو جز ہے اس کے علماء کہتے ہیں لا الہ اور دوسرا الا اللہ لا الہ کا معنی کیا ہے دنیا میں کوئی انسان عبادت کے کوئی پتھر کوئی ذات کوئی ولی کوئی فرشتہ کوئی بھی چیز عبادت کے لائق نہیں یہ اس کا پہلا معنی لا الہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے کوئی معبود برحق نہیں ہے نہ ولی کوئی ہے نہ کوئی رسول ہے نہ کوئی فرشتہ ہے بلکہ کوئی بھی چیز لا الہ اس کے بعد کیا کہا گیا الا اللہ سوا
يعني سر جھکایا جائے کس کے سامنے نماز کس کی پڑھی جائے رکوع کس کے سامنے کیا جائے احترام اور تعظیم اور محبت کے جذبے سے ہاتھ باندھ کر کے کس کے سامنے کھڑا ہوا جائے بگڑی کس سے بنوائی جائے اللہ تبارک و تعالی سے یہی معنی ہے لا الہ الا اللہ کا اسی چیز کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں کئی جگہ وعدے کیا ہے مثال کے طور پر اللہ تعالی سورہ حج میں فرماتا ہے ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ وَأَنَّ مَا يَدْعُونَ مِن دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ وَأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْعَلِيُّ الْكَبِيرِ اس لیے کہ اللہ کو چھوڑ کر کے اللہ تبارک و تعالی ہی معبود برحق ہے اور اللہ کو چھوڑ کر کے جس کو یہ لوگ پکار رہے ہیں وہ سارے کے سارے کیا ہیں جھوٹے اور باطل معبود ہیں تو عرض کرنے کا مقصد ہے ساتھیو اس کلمے کا معنی اختصار کے ساتھ یہ ہے کہ ہماری ہر قسم کی عبادت کے لائق کون ہے اللہ تعالیٰ ہے لیکن عبادت کس کو کہتے ہیں میں بار بار آپ لوگوں کو سمجھا چکا ہوں کس کو کہتے ہیں عبادت یہی اصل مسئلہ ہے لوگ عبادت کو سمجھتے ہی نہیں کہ عبادت کیا ہے عام لوگوں کے سمجھ کے لیے میں یہ کہتا ہوں کہ عبادت ہماری چار قسم کی ہے اگر ان چاروں چیزوں کو آپ نے سمجھ لیا تو عبادت کو آپ نے سمجھ لیا وہ چار قسمیں کون کون سی ہیں بھائیوں کو یاد ہوگا تمام ہمارے ساتھی جو حج پر گئے تھے اس وقت ہم نے بیان کیا اور کئی بار میں یہ بات ذکر کر چکا ہوں ساتھیوں دل کی عبادت زبان کی عبادت جسم کی عبادت اور ہاں مال کی عبادت ہے کہ نہیں ہے عبادت دل کی جو عبادت ہے صرف اور صرف اللہ کے لیے ہونا چاہیے ہمارے مال کی جو عبادت ہے صرف اور صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے ہمارے زبان کی جو عبادت ہے صرف اور صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے اور ہمارے جسم کے باقی اعضاء کی جو عبادت ہے وہ بھی کس کے لیے مثال لیتے چلیے اختصار کے ساتھ ہمارے دل کی عبادت کیا ہے جی دل کی عبادت کیا ہے اللہ کے فرمان اللہ سے خوف ہاں ماشاءاللہ اور آگے بڑھئے ساتھیو محبت ہے خوف ہے توکل ہے اعتماد اور بھروسہ ہے رجا اور امید ہے یہ ساری کیا ہے ساتھیو جی دل کی عبادت جو محبت اللہ تعالیٰ سے ہونی چاہیے وہ محبت اگر کسی اور سے ہوئی تو جو خوف اللہ تعالیٰ سے ہونا چاہیے وہ خوف کسی اور سے ہوا تو ساتھیوں اسی لیے میں مثال دیتا ہوں کہ یہ بتائیے حضرت مولانا کی آپ نے دعوت دی ان کی دعوت کی آپ لوگوں نے ان کو دعوت دیا اور آپ کا بچہ ان کے پاس قرآن پڑھتا ہے کہ نہیں آپ نے سمجھا کہ مولوی صاحب آ رہے ہیں ایسا کروں کہ ایک تو مولوی صاحب ہیں ان کے لیے دال اور ایک آدھ کلو گوشت کیسے پیش کروں ایسا ہے کہ ان کے لیے مرغا دبا کرتا ہوں اس کے لیے مرغا دبا کرتا ہوں لیکن آپ کے پاس مرغا دبا کرنے کا پیسہ نہیں ہے لیکن اگر آپ سوچتے ہیں ہم نے مولوی صاحب کے لیے مرغا دبا نہیں کیا تو میرے بچے کو صحیح طور پر پڑھائیں گے نہیں لہذا آپ نے قرض لے کر کے ادھر سے ادھر سے کسی طریقے سے جھوٹ کر کے مرغا لے آئے اور آپ نے دبا کیا یہ آپ نے شرک کیا اسی لیے ہم کہتے ہیں ہمارے بہت سے بھائی رکوع اور سجدے والی جو عبادت ہے اس میں کامیاب ہیں صرف اور صرف اللہ کے لیے زبان کی جو عبادتیں ہیں اس میں کامیاب ہیں صرف اور صرف اللہ کے لیے لیکن دل کی عبادتوں میں بہت سے لوگ فیل نظر آتے ہیں آج ہمارا اگر معلوم ہو جائے کہ ہمارا کفیل یہ چاہتا ہے کہ یہ سامان بیچنے میں ہم تھوڑا سا جھوٹ بولیں ہمارا کفیل یہ چاہتا ہے کہ ہم نماز پڑھنے جماعت سے نہ جائیں یا ایسی مسجد میں تراویح پڑھیں جس میں خوب جلدی تراویح ہوتی ہے ورنہ ہم سے ناراض ہو جائے گا
ہم سے ناراض ہو جائے گا اب اس کی وجہ سے ہم جھوٹ بھی بولنا شروع کر دیتے ہیں ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا نماز چھوڑنا بھی شروع کر دیتے ہیں کفیل کی ڈیوٹی نہیں چھوڑیں گے اس میں تاخیر نہیں ہوگی چاہے فجر کی نماز ہماری کہتے ہیں مولوی صاحب کیا کریں 11 بجے دکان بند ہوتی ہے آج کل رات چھوٹی رہا کرتی ہے جاتے جاتے 11:30 بج جاتے ہیں کھانا پکاتے پکاتے 1:30 بج گئے اب اگر 1 بجے ہم سوتے ہیں اگر 3:30 بجے فجر کے لیے اٹھنا تو کیا ہے مشکل ہوتا ہے اس لیے کہ صبح پھر بھی ہم کو ساتھ دیتے ہیں آپ نے ڈیوٹی دے دی ہے نا ایسا صحیح کہ نہیں صحیح ساتھیو یہ خوف ہے جو شرک میں داخل حالانکہ وہی مرغا آپ اس لیے دبا کریں کہ مولوی صاحب ہیں شریعت ہمیں حکم دیتی ہے کہ ہر آدمی کو اس کے مقام پر رکھا جائے اب مولوی صاحب اتنا بہت غیر معقول سی بات ہے ان کے سامنے وہی کھانا پیش کریں جو اپنے عام دوست کے سامنے پیش کرتے ہیں ان کی شان کے مطابق ہمیں دعوت کرنی چاہیے اس پر آپ کو ثواب و اجر ملنے والا ہے تو عرض کرنے کا مقصد ساتھیو محبت خوف توکل رجا یہ ساری باتیں کس کی ہیں دل کی ہیں اللہ کے لیے ہونی چاہیے اس میں سے اگر کسی سے ایسا خوف رہا کسی سے ایسی محبت رہی ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں ٹیلی ویژن آئے اس لیے کہ ہمارے ہندوستان پاکستان میں ٹیلی ویژنوں پر کیا پیش کیا جاتا ہے ہے کہ نہیں لیکن کیا کہتے ہیں کہ محترمہ کا وہاں سے بار بار ٹیلی فون آ رہا ہے کہ لاتے ہوئے ضرور لے آئیے گا بچوں کو کہاں تک میں روکوں کبھی ان کے گھر میں بھاگ کے جاتے ہیں کبھی ان کے گھر میں بھاگ کے جاتے ہیں کچھ نہیں میں نگرانی کرتی رہوں گی صرف خبر دیکھیں گے اور صرف کارٹون دیکھیں گے ساتھیو ایسا ہوتا ہی نہیں ہوتا آپ نہیں چاہتے کہ ہم ٹیلی ویژن لے کر کے جائیں اس لیے کہ ایک بار چلا گیا تو خبر دیکھنے کے بجائے کھیل بھی دیکھنا شروع کریں گے کھیل دیکھنے کے بعد ڈرامہ بھی دیکھنا شروع کریں گے اور ڈرامے کے بعد شادی ہو جائیں گے ہے صحیح کہ نہیں صحیح لیکن آپ سوچتے ہیں اگر نہ لے جاؤں تو محترمہ ناراض ہو جائے لہذا نہ چاہتے ہوئے بھی آپ لے کر کے جا رہے ہیں یہ بھی ساتھیو شرک یہ الگ بات ہے شرک اکبر نہ ہو شرک اکبر نہیں ہے لیکن ہے شرک شرک اصغر ہے تو عرض کرنے کا مقصد کہ دل کی جو عبادتیں کس کے لیے ہونی چاہیے اسی طریقے سے مال کی عبادت بھی کس کے لیے ہو مال کی عبادت کیا ہے جی قربانی اور صدقہ خیرات اور اللہ کے بندے نظر و نیاز کیا ہے یہ مال کی قربانی نہیں ہے چادر چڑھانا کیا ہے مال کی قربانی نہیں ہے چراغ جلانا موم بتی جلانا مزاروں پر کیا ہے یہ مال کی قربانی نہیں ہے مرغا اس پر کہنا یہ مال کی قربانی نہیں ہے یہ سارا کا سارا شرک ہو رہا ہے ہمارے یہاں سارے لوگ کر رہے ہیں کیوں اس لیے کہ عبادت کے مفہوم کو نہیں سمجھاؤں لا الہ الا اللہ اور مکہ کے مشرکین یہ سمجھتے تھے لا الہ الا اللہ کا کیا معنی ہے اسی لیے جلدی وہ اقرار کرنے کے لیے تیار نہیں ہوئے کہ جتنے ہمارے بزرگوں کے مزارات بنے ہوئے ہیں چاہے لات کے ہوں چاہے عزہ کے ہوں ہر ایک کو ڈھا دینا پڑے گا کوئی مزار باقی نہیں رہے گا جمعرات کی روٹی بند ہو جائے تو یہ ساری چیزیں مال کی عبادت ہیں اور زبان کی عبادت کیا ہے ساتھیو جی غصہ کرنا ذکر زبان کی عبادت ہے دعا زبان کی عبادت فریاد طلب کرنا کس کی عبادت ہے زبان کی عبادت ہے استغاثہ مدد طلب کرنا کس کی عبادت ہے میری بگڑی بنا دینا معین الدین میری یہ کیا ہے زبان کے بعد غیر اللہ کے لیے کی جا رہی ہے اور جسم کی عبادت کیا ہے روزہ رکھنا ہے نماز پڑھنا ہے رکوع کرنا ہے سجدہ کرنا ہے طواف کرنا ہے یہ کیا چیز ہے جسمانی عبادت ہے یہ چاروں قسم صرف کس کے لیے ہونی چاہیے صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے اب ہم آتے ہیں ساتھیوں یہ دیکھتے ہیں کہ پہلا کلمہ کیا تھا دوسرا کلمہ کیا تھا تیسرا کون ہے لا الہ الا اللہ کا ان تینوں کلمے سے تعلق کیا ہے آخر تیسرے درجے پر کیوں اس کو رکھا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس لیے ساتھیوں کہ سبحان اللہ اللہ ہی کی ذات ہے جو ہر قسم کے عیب سے پاک ہے چونکہ وہ ہر قسم کے عیب سے پاک ہے
لہذا حمد بھی کس کی ہونی چاہیے؟ اسی کی ہونی چاہیے. تو جب ہم نے اس ذات کو ہر قسم کے عیب سے پاک مانا اور ہر قسم کی تعریف اسی کے لیے خاص مانا, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری عبادت بھی کس کے لیے ہونی چاہیے؟ اسی کے لیے ہونی چاہیے. تو سبحان اللہ والحمدللہ ہم اسی کی پاکی بیان کریں گے, ہم اسی کی حمد و ثنا بیان کریں گے اور عبادت بھی کس کی کریں گے. یہ تو نہیں کہ ہاں ہم حمد اس کی بیان کرتے ہیں, پاکی اس کی بیان کرتے ہیں اور عبادت کس کی کرتے ہیں؟ جی پتھروں کی, قبر میں جو لوگ پڑے ہوئے ہیں ان کی یا بتوں کی؟ نہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. اسی لیے آپ دیکھیں گے ساتھیوں کہ حدیث شریف کے اندر یہ تینوں کلمے کثرت سے ایک جگہ وارد ہیں. جیسے دعائے استفتاح ہے کہ سبحانک اللہم وبحمدک جی وتبارک اسمک ولا الہ غیر. آپ دعائے وہ کفارۃ المجلس جو ہے اور وضو کے بعد کی بھی یہ دعا ہے, اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک پڑھے گا, دیکھیں سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت, تیسرا جملہ آیا کہ نہیں آیا؟ آپ نے بیان فرمایا وضو کے بعد جو شخص اس دعا کو پڑھ لے گا اسے بند کر کے کہاں رکھ دیا جائے گا؟ جی ایک ظرف کے اندر, ایک لفافے میں بند کر کے مہر بنا کر بار لگا کر کے رکھ دیا جائے گا, اسے اللہ تبارک قیامت کے ہی دن کھولے گا, اسے لوگوں کو اجر دینے کے لیے. تو یہ تینوں کلمے ایک ساتھ کثرت سے قرآن اور حدیث میں وارد ہیں. آئیے, وقت تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے, چوتھا کلمہ کیا ہے ساتھیوں؟ اللہ اکبر. اللہ اکبر, اللہ اکبر کا معنی کیا ہے؟ عرب کہتے ہیں, عرب کہتے ہیں, امام قرطبی رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں نقل کیا ہے کہ عرب کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی کی تعظیم کے لیے عرب نے اللہ اکبر سے بڑھ کر کے کوئی اور جملہ استعمال نہیں کیا. اللہ اکبر کا معنی کیا ہے؟ جی نہیں بھائی, اور آگے بڑھیے, اللہ ہر چیز سے بڑا ہے, اللہ سے بڑی کوئی چیز نہیں ہے. اور ساتھیوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو آپ پر تیسری سورت نازل ہوتی وہ کون سی سورت ہے؟ کسی کو یاد ہے تیسری سورت؟ پہلی سورت کون سی نازل ہوئی؟ اقرا بسم ربک الذی, اور دوسری یا ایھا المزمل. کون سی سورت نازل ہوئی ہے؟ یا ایھا المزمل. پھر کچھ دنوں کے لیے وحی بند ہوئی ہے, پھر اس کے بعد نازل ہوئی ہے کون سی سورت؟ یا ایھا المدثر, یا ایھا المدثر. یہ سورت نازل ہوئی ہے, اس سورت میں اللہ کے رسول کو جن جن چیزوں کا حکم, خصوصی حکم دیا گیا ہے اس میں اللہ اکبر بھی ہے. یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وربک فکبر. اسی لیے یہ لفظ آپ کی نماز کا ایک ضروری حصہ بن گیا ہے. آپ کی نماز شروع ہو کس سے؟ اللہ اکبر سے. آپ کے نماز کے اندر اٹھنے بیٹھنے کے حرکات کس سے؟ اللہ اکبر سے. اللہ اکبر من کل شیء, یعنی اللہ تبارک و تعالی ہر چیز سے بڑھ کر کے ہے. اور ساتھیو ایک بات اور آپ سنتے چلیں, اگر آپ غور کریں کہ اس لفظ کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہاں کہاں اہمیت دی, کہاں کہاں بیان فرمائی. آپ سفر میں جا رہے ہیں, آپ کو کسی اونچی جگہ پہ چڑھنا ہے تو کیا کریں گے؟ اللہ. کیوں پہاڑ پر چڑھنا ہے آپ کیا کریں گے؟ کہ اے پہاڑ اگرچہ تو مجھے بڑا اونچا نظر آ رہا ہے لیکن ہمارا رب تجھ سے بھی بڑا ہے. اللہ ہے صحیح کہ نہیں صحیح؟ آپ جانور ذبح کریں تو کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ اللہ اکبر.
تو گویا ہر جگہ دھوم کس کی ہے اللہ اکبر حتیٰ کہ مسلمان جب کافروں پر حملہ کرتا ہے تو کیا کہتا ہے نعرہ تکبیر اللہ اکبر ہے کہ نہیں ساتھیو اب اختصار کے ساتھ صرف چند لفظوں میں یہ سن لیں کہ یہ بتائیے کہ آخر سبحان اللہ ہم نے پڑھا الحمدللہ ہم نے پڑھا اللہ اکبر پھر اس کے بعد لا الہ الا اللہ پڑھا پھر چوتھے نمبر پر اللہ اکبر کہنے کا معنی آخر یہاں پر اللہ اکبر کیوں کہا جا رہا جی اس لیے ساتھیو اس کی دو مناسبت ہیں ایک مناسبت بڑی آسانی سے سمجھ میں آ سکتی وہ یہ ہے کہ اے اللہ تعالی تو ہر چیز سے پاک ہر عیب سے پاک ہے ہر نقص اور کمی سے پاک ہے لہذا ہر قسم کی تعریف کے لائق بھی تو ہی ہے اور میں جانتا ہوں اے اللہ تعالی کہ عبادت سے بڑھ کر کے تیری تعریف کا اور کوئی طریقہ میں استعمال نہیں کر سکتا لیکن ہوں میں کمزور انسان مجبور ہوں تیری عبادت کا میں حق ادا کروں تو اس سے بہت بڑا ہے تیری عبادت کا میں حق ادا کر سکوں تو اس سے بہت بڑا ہے لہذا بندہ کہتا ہے اے اللہ تعالی لا الہ الا اللہ تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے لیکن میں تیری عبادت کا حق ادا کر سکوں اللہ اکبر تو اس سے بہت بڑا ہے تو اس سے ساتھیو اسی لیے بعد دعاؤں کے اندر اس کے ساتھ ایک کلمہ اور آیا ہوا ہے ایک کلمہ اور آیا ہوا ہے وہ کیا ہے لا حول ولا قوة الا باللہ یعنی اے اللہ تبارک و تعالی تو ہر عیب سے پاک ہے تیرے اندر کسی قسم کا عیب نہیں پایا جا رہا ہے ہر قسم کی حمد و ثنا کا حقدار کون ہے تو ہی ہے اور اے اللہ تعالیٰ تیری حمد و ثنا عبادت کی شکل میں ریاضت کی شکل میں جو مجھ سے ہو سکتی ہے میں کر تو رہا ہوں لیکن مجھے اس بات کا بھی اعتراف ہے کہ تیری عبادت کا میں حق ادا نہیں کرتا تو اس سے بہت بڑا ہے لیکن جو کچھ کر لے رہا ہوں یہ بھی تیری توفیق کے بغیر ممکن نہیں ہے لہذا لا حول ولا قوة الا باللہ کسی بھی قسم کی طاقت اور کسی بھی قسم کی قوت صرف تجھی سے لی جاتی ہے یہی پر آپ دوبارہ اس حدیث کے اوپر غور کیجئے جو ہم نے حمد کے بعد بیان کی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ بندے پر کوئی نعمت کرتا ہے کسی نعمت سے نوازتا ہے کسی نعمت سے نوازتا ہے اور اس نعمت پر بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد اور تعریف کرتا ہے تو یہ حمد اور تعریف اس کے لیے کیا ہوتی ہے اس کی نعمت سے بڑی ہوتی ہے ساتھیو میں ایک بات پر اپنی میں موضوع ختم کر رہا ہوں حالانکہ باتیں اور تھی وقت زیادہ ہو گیا وہ اس کے اوپر کہ میں ایک تفسیر پڑھ رہا تھا شاید تفسیر نے کر لی ہے اس میں حضرت داؤد علیہ السلام قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے انہیں شکر کرنے والا بندہ قرار دیا ہے کس کو حضرت داؤد علیہ السلام انہوں نے کہا کہ اے اللہ تبارک و تعالی یہ بتا کہ میں تیرا شکریہ کیسے ادا کر سکتا ہوں ترا ساتھیو غور کریں گے اس لیے کہ جس زبان سے تیرا شکریہ ادا کروں گا یہ زبان دی ہوئی کس کی ہے جی کس کی دی ہوئی اللہ یہ زبان جس زبان سے میں تیرا شکریہ ادا کروں گا اس زبان میں گویائی کس نے دی ہے جی اللہ تعالیٰ نے لیکن یہ بتائیے کیا جتنے لوگوں کو زبانیں ملی ہوئی ہیں اور وہ بولنا جانتے ہیں وہ سارے کے سارے اللہ تعالیٰ کا شکریہ ادا کر رہے ہیں جی اس کا مطلب یہ ہے کہ شکر ادا کرنے کی توفیق یہ کس کی طرف سے ہے اللہ کی طرف سے ہے تو حضرت داؤد علیہ السلام نے کہا اے اللہ تبارک و تعالی زبان تیری دی ہوئی ہے زبان میں گویائی آپ نے دی ہے اور زبان سے شکر کرنے کی توفیق کتنے بخشی ہے آپ نے بخشی ہے تو بھلا بتائیے آپ کی نعمتوں کا شکریہ میں کیسے ادا کر سکتا ہوں آپ کی نعمتوں کا شکریہ میں کیسے ادا کر سکتا ہوں
تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے داؤد اگر تمہارے اندر یہ احساس پیدا ہو گیا ہے تو گویا یعنی کمی کے جب احساس پیدا ہو گیا کہ لا حول ولا قوة الا باللہ تو یہ سمجھو کہ ہم نے تم نے ہمارا شکریہ ادا کر دیا تو ساتھیو یہی معنی ہے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ یہ باقیات و صالحات میں سے ہیں نیکیاں جمع کرنے کا بڑا اچھا ذریعہ ہے ہمیں چاہیے کہ ہم اور آپ کثرت سے اس کا ورد کیا کریں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو جو باتیں ہم نے کی ہیں جہاں تک ہمارے اور آپ کے سمجھ میں آئی ہے ہم اور آپ اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کریں اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا یہاں پر جمع ہونا قبول کرے یہاں جمع ہونے کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان کلمات سے مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے سبحانک اللہم وبحمدک اشہد